أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ کے پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. اور وہی ہے جس نے پانی سے انسان کو پیدا کیا پھر اس کے نسب اور سسرال ٹھہرائے. حقیقت یہ ہے کہ تیرا رب بڑی قدرت والا ہے.